بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعمه العدون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على الرسول المصدد المصطفى العمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين معاني أبو القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد قال الحكيم في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. محترم المقام بابا سید زرغام عباس شاہ خدمت گزاری ممبر و مجلس امام حسین مجھے انہوں نے عزت بخشی کے اپنے سالانہ جلسے میں یاد کیا. میں اور آپ ہم سب اس دروازے پر فقیر ہیں. شیعہ کان کھول کے سنیں. شیعہ امام حسین کی عزاداری کے مالک نہیں ہیں. شیعہ امام حسین کی عزاداری کے مالک نہیں ہیں، نوکر ہیں. شیعہ امام حسین کی عزاداری کے نوکر ہیں اور نوکروں کو اپنی اوقات میں رہنا چاہیے، مالک کے مہمانوں کا خیال کرنا چاہیے. در حسین پہ ملتے ہیں ہر مزاج کے لوگ، در حسین پہ ملتے ہیں ہر مزاج کے لوگ. یہ دوستی کا وسیلہ ہے، دشمنی کا نہیں. بہت کامیاب، بہت تاریخی جلسہ، اس کے پیچھے سالوں کی محنت ہے. اور میں نے زندگی میں پہلی مرتبہ جناب سلطان الزاکرین کو سنا. کیا سجیوی گفتگو تھی. سرائی کی میں بات ہو رہی تھی مگر لہجہ لکھنؤ کا تھا. بہت زیادہ دیر نہیں میں مگر چند منزلیں تو لوں گا. قرآن کا سب سے چھوٹا سورہ، تین آیتیں نا، ان آتینا کل کوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. قرآن کا سب سے چھوٹا سورہ مگر قرآن کی حفاظت کا سب سے بڑا سامان. قرآن جس سے محفوظ ہو جائے اسے فاطمہ کہا جاتا ہے. خبردار، کسی کو چھوٹا دیکھ کر حقیر نہ جانیے گا.
اور کسی کو لمبا دیکھ کر امیر نہ جانیے. میں اور آپ جس جگہ بیٹھے ہیں اس جگہ عینک تبدیل کروائی جاتی ہے, مجلس میں بیٹھنے والے کی دید تبدیل کروائی جاتی ہے. ہم یہاں بیٹھ کر اپنی بصارت نہیں بصیرت حاصل کرنے آتے ہیں. ہم چشم سر سے دیکھنے والے نہیں, ہم چشم جان سے دیکھنے والے. یہاں بیٹھنے والوں کا انداز ہی کچھ اور ہے. میں ایک جگہ سے گزر رہا تھا, رستے میں سانپ بیٹھا ہوا تھا, میرے بڑھتے ہوئے قدم رک گئے. میں سوچنے لگا موذی ہے, حملہ کرے گا. ابھی کھڑا سوچ رہا تھا کہ مجھے آگے جانا چاہیے یا رک جانا چاہیے. لوگوں نے مجھے دیکھ کر تبصرے شروع کیے, دیکھو مولانا کو بڑی شجاعت کی باتیں کرتے ہیں, سانپ سے ڈر رہے ہیں. اب میں سوچنے لگا ان کے چڑھانے میں آؤں یا عقل مندی کا ثبوت دوں. بہت سارے لوگ کب چڑھا کر غائب ہو جاتے ہیں, کہیں آپ کو لے جائیں گے اس کے بعد پھر غائب ہو جائیں گے. ابھی میں کھڑا سوچ رہا تھا کہ مجھے کرنا کیا چاہیے, یہ چھوٹا سا بچہ میرے برابر میں آ کے کھڑا ہوا, کہنے لگا مولانا یہ پلاسٹک کا سانپ ہے. جب مجھے معلوم ہوا نا کہ پلاسٹک کا سانپ ہے تو میں نے اسی پر پیر رکھا, اسے کچلتا وہ آگے چلا گیا. معلوم یہ ہوا جب حقائق روشن ہو جاتے ہیں تو اقدامات بھی تبدیل ہو جاتے ہیں. بھائی جملہ ہدیہ کر رہا ہوں تمام مومنین کو. ساری دنیا جس یزید سے ڈر رہی تھی, حسین اس کی حقیقت کو جانتے تھے. الحمدللہ ہم جس دروازے پر بیٹھے ہیں اسے اچھا دروازہ نہیں ہے. مجھے اس سے غرض نہیں ہے کہ دنیا کہاں بیٹھی ہے, مجھے اس ملنگ سے بڑا پیار ہے جو کنٹھے کو لابے ڈال کے چٹیا بندہ چھوڑ کے ہاتھ میں ڈنڈا اٹھا کے گلی کوچے میں کہتا پھرتا ہے آج نہیں کل سب علی علی کہیں گے. واللہ مجھے اس ملنگ سے بڑا پیار ہے جہاں میں مولوی نہیں پہنچ پاتا وہاں وہ علی کا نام لیتا ہے. اور یقین جانیے یہ سب سے پہلے نعرہ, یہ نعرہ سب سے پہلے حضرت عمار نے لگایا تھا. سب سے پہلے یہ نعرہ, یہ سب سے پہلے یہ نعرہ میرے نبی کے پیارے صحابی حضرت عمار نے لگایا تھا. جگہ جگہ روک روک کے لوگوں سے کہتے تھے, صحابہ کرام سے کہتے تھے, یہ سن رہی ہیں مجھے یا نہیں؟ جگہ جگہ صحابیوں کو روک کر کہتے تھے, توجہ ہے, بسم اللہ تم غدیر میں کہاں تھے؟ اور پھر جب یہ کہتا تھا جی میں تو نبی کے ممبر کے قریب کھڑا تھا تو فرماتے تھے بتاؤ علی کو دیکھا تھا؟ ابھی شادی انہوں نے پوری نہیں پڑھی تھی کہ مضمون مکمل ہوا ان کا, شاہ صاحب کا. جی غدیر کے دولہا کو تو علی کہتے ہیں نا. تو عمار خبردار, کسی کو چھوٹا دیکھ کر کسی کو حقیر نہیں جاننا چاہیے. میں شاہ صاحب دنیا میں پھر رہا ہوں, میں بھی آپ کی طرح فقیر ہوں, اللہ اور فقیروں کی اولاد ہوں, کوشش کر رہا ہوں کہ فقیر رہوں. یہ جو کپڑے پہنے پھر رہا ہوں نا, یہ تکبر کرنے کے لیے نہیں ہے, یہ نوکری کرنے کے لیے. دنیا بھر میں جہاں جہاں سفر ہو رہا ہے, برابر میں جہازوں میں ایئرپورٹس کے اوپر کوئی نہ کوئی برابر میں آ کے بیٹھتا ہے, کہتا ہے آپ شیعہ مولوی ہیں, آپ سے سوال کر لوں. تو میں پہلا جواب تو یہ دیتا ہوں کہ میں یہ پہن کے اس لیے پھر رہا ہوں کہ آپ سوال کر لیں. ہمارے بارے میں آپ خود فیصلہ کرتے ہیں, ہم سے نہیں پوچھتے. بھائی یا علی مدد تو میں بولتا ہوں نا, تو تشریف وہ کیوں کرے گا جو بولتا نہیں ہے؟
काले कपड़े मैं पहनता हूँ तो अपने काले कपड़ों की दलील तो मैं दूंगा ना, बेशक मातम मैं करता हूँ तो दलील मैं दूंगा ना। थक गया बर्रा भाई, ये मजलिस मैं करता हूँ, ये जुलूस मैं निकालता हूँ तो दलील भी हम देंगे ना। एक साहब मुझसे कहने लगे, जी आपके यहाँ शिर्क होता है, आपके यहाँ कुफर होता है। मैंने कहा, जी क्या शिर्क हो रहा है हमारे यहाँ? कहने लगे कि आप अली से मदद मांगते हैं। मैंने कहा, इसमें शिर्क कहाँ है, कुफर कहाँ है? कहने लगे, अल्लाह से मदद मांगनी चाहिए। मैंने कहा, आपने अपना चेहरा आईने में देखा है? बहुत बड़ी बात कर रहे हैं आप। हर शख्स को अपनी हदों का पता होना चाहिए। जो लोग कहते हैं ना, मैं डायरेक्ट अल्लाह से बात करनी चाहिए, मैं पहला जवाब तो नहीं देता हूँ, अपना चेहरा जाके आईने में देखो, तुम इस जुमले के अहल नहीं हो। मुझे डायरेक्ट अल्लाह से बात करनी चाहिए, जुमला मोहम्मद बोले या अली बोले। ये है कौन जो कह रहा है मुझे डायरेक्ट अल्लाह से बात करनी है? इसने अपना कद देखा है, अपनी हैसियत देखी है? तवज्जो कर ली। मैं कहने लगे जी अल्लाह से मदद मांगनी चाहिए। मैंने कहा, जी हम अल्लाह ही से मदद मांगते हैं। कहना, ये क्या बात हुई आपके यहाँ, ये शिर्क हो रहा है? मैंने कहा, देखिए मैं फर्ज कीजिए शाह साहब से, मैंने कहा शाह साहब मुझे जरूरत है, मसलन 1,00,000 रुपए की रकम मुझे दे दीजिए, मिसाल है, इसके अलावा और कुछ नहीं है। शाह साहब ने फरमाया कि मौलाना अल्लाह से मांगी है। मैंने कहा, जी कल अल्लाह से मांगा था, आज आपसे मांग रहा हूँ, फिर कल उससे मांग लूंगा, आज आप दे दीजिए। ये कभी कभी अल्लाह से मांगना, कभी अल्लाह से न मांगना, ये अंदाज़े दुआ है मगर मुशरिकाना है। थक गए आप? नहीं, माशाल्लाह, शुक्रिया। मैंने एक मरतबा हजरत से कहा, शाह साहब मुझे एक रकम दे दीजिए। शाह साहब ने फरमाया कि जी अल्लाह से मांगी है। मैंने कहा, माजल्ला अब अल्लाह से नहीं मांगूंगा, वो दे नहीं रहा माजल्ला, मैं तो बस आपसे ही मांगूंगा। अल्लाह का इनकार करके किसी से मांगना, ये काफिराना अंदाज़े दुआ है। मगर एक और भी तो दुआ का अंदाज है। मैंने कहा, जी मुझे कुछ रकम चाहिए। शाह साहब ने फरमाया, अल्लाह से मांगिए। मैंने कहा, मैं अल्लाह से मांग रहा हूँ। कहा, अल्लाह से मांगिए। मैंने कहा, मैं आपसे मांग रहा हूँ, मैं अल्लाह से मांग रहा हूँ। कहने लगे, क्या मतलब है? मैंने कहा, हुजूर बताइए आपको दिया किसने? जब मैं मौला अली से मांगता हूं तो मुझे यकीन है अल्लाह ने अली को अता किया। मैं कुरान से हटकर बात करूंगा तो बाज़ लोगों की शाह साहब बढ़िया आरजू है कि जी हर बात कुरान से दिखाओ। अभी एक मुझे नहीं मालूम परवेजी है वो कादियानी है कौन है, एक मुनाजरा चल रहा है यूट्यूब के ऊपर हमारे देवबंदी भाइयों से, वो मुनाजरा कर रहा है और कहता है जी कुरान से बात करो, और वो कुरान जी जी कुरान की ऐसे कुरान की दलील लेकर आता है। और हमारे वाले जो हमारे भाई हैं, हमारे तो भाई, हम तो भाई भाई कह के नहीं थक रहे और कहते रहेंगे जी हमारे भाई हैं। और वो एक मरतबा बार बार वो आयत लेकर आता है, ये आयत का जवाब आयत से दे नहीं पाते तो मुनाजरे मुसलसल हार रहे हैं। मैंने पिछले दिनों पैगाम भेजा उसे, मैंने कहा जी उससे कहें कि वो इनसे बात ना करे, हमसे बात करे। जी वो कहने लगे, जी आप क्या बात करेंगे? मैंने कहा, जी मैं पहला सवाल तो उससे ये करूंगा, उस तक मेरा पैगाम पहुंचाओ कि तुम्हें ये किसने बताया है कि ये कुरान है? जिस मुस्तफा ने बताया है कि ये कुरान है उसी के फरमान को हदीस कहा जाता है। कैसे कुरान को मानोगे बगैर हदीस के? फिर हर बात कुरान से जी, हर बात कुरान से। एक साहब कहने लगे, मातम दिखाइए कुरान से। मैंने कहा, जी मेरे नजदीक कुरान में मातम की दलील है, मातम पर आयत है, वही आयत जिसके बराबर वाली आयत तरावियों की है। नहीं, मुझे लग रहा है मेरे आधे से ज्यादा मजमा सुननी है। सुबह की 2 रकत नमाज कभी ताला नहीं होता जी, और मलकों की तबानों पर कभी ताला नहीं होता, जहाँ नूर है विलायत हो वहाँ वो दिल काला नहीं होता। और कलंदर ने दिया है तबीयत सारे जमाने को, जो जमाने से डर के मोली वाला नहीं होता।
میں ایک جملہ کہہ رہا تھا کہ فقیر کیا بات ہے، مجھے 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 معاشرے میں فقیر مل نہیں رہے، آپ کو ملے تو مجھے ضرور ملوائیے، بہت کم ہو گئے ہیں فقیر، یہ جو روڈوں پہ چوکوں پہ چاراہوں پہ بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں یہ فقیر نہیں ہیں، یہ ذلیل ہیں۔ فقیر مانگنے والے کو نہیں کہتے، دینے والے کو، اعتماد دیتا ہے، بھروسہ دیتا ہے، اپنے رب پہ توکل دیتا ہے، اپنے مولا پہ بھروسہ دیتا ہے۔ فقیر بہت مشکل سے ملتے ہیں۔ میں گزر رہا تھا شاہ صاحب ٹنڈو آدم سے سانگر جا رہا تھا، رستے میں ریلوے کراسنگ آتی ہے، پھاٹک آتا ہے، اپنے اسی ہولیا میں جیسے میں نے عرض کیا بیٹھا ہوا تھا، تو ایک فقیر نے مجھے آواز دے کر کہا یا علی مدد، میں نے جواب فوراً دیا مولا علی مدد، تو اس نے کہا کچھ دوں؟ اچھا قاعدہ یہی ہے کہ پہلے بات کر کے دیکھو اہل ہے یا نہیں، تو اس نے پہلے مجھ سے یا علی مدد بولا، پھر اسے یقین ہو گیا کہ اسے دیا جا سکتا ہے، توجہ کر لی۔ تو میں نے کہا جی پہلا فقیر ملا جو کہہ رہا ہے کچھ دوں، میں نے کہا جی عطا کیجئے، کہنے لگا پتا ہے زہد کسے کہتے ہیں؟ فقیر قلندر کا فقیر تھا، کیا پتا ہے زہد کسے کہتے ہیں؟ میں نے کہا نہیں آپ بتائیں گے، ادب بھی یہی ہے، اگر کوئی بڑا پوچھے نا کہ بتاؤ فلاں چیز تو کون، ہمیں نہیں پتا آپ بتائیں گے۔ کہنے لگا جی پتا ہے زہد کسے کہتے ہیں؟ میں نے کہا نہیں آپ بتائیں گے۔ کہنے لگا زہد کی پہلی منزل کو ذات کی نفی کہتے ہیں، جو اپنی ذات کی نفی کرے وہ زہد کی پہلی منزل پر ہے، اور ہم ذات کی نفی کرنے کی مشق بار بار کرتے ہیں فرش عذاب پر بیٹھ کر۔ اس وقت کسی کا کوہنی چبھ رہی ہوگی آپ کو، کسی کا گھٹنا چبھ رہا ہوگا آپ کو، کسی کا دھکا لگا ہوگا آپ کو، جاتے جاتے کسی نے لات بھی مار دی ہوگی، آتے آتے کسی نے جوتی بھی گرا دی ہوگی، جی مسلسل نفس مارا جا رہا ہے، مسلسل ذات کی نفی ہو رہی ہے۔ اس سے بہتر نظام تربیت اور کیا ہوگا، اس سے بہتر نظام تعلیم اور کیا ہوگا؟ ایک 10 فیکٹریوں کا مالک مجلس میں بیٹھا ہوا تھا، ایک شخص کودتا پھاندتا آیا، اس کے آگے آگے بیٹھا، بیٹھتے بیٹھتے اس نے اسے لات بھی مار دی، اس نے جھک کر دیکھا یہ ہے کون جو میرے آگے آ کے بیٹھا، دیکھا تو یہ اسی کا ڈرائیور تھا، تو غصہ آنے لگا کہ میرا ڈرائیور میرے آگے آ کے بیٹھ گیا، مجھے لات بھی مار دی۔ ابھی کچھ کہنے لگا تھا کہ حسین نے خیال ڈالا تیرا نوکر نہیں ہے میرا فقیر ہے، خبردار کسی کے اگر کپڑے پھٹے ہوئے ہوں، کالر ادھرا ہوا ہو، پائچے پھٹے ہوئے ہوں، چپلیں دو رنگ کی پہنے ہوئے ہو، اسے حقیر نہ جانیے گا۔ کیا معلوم کہ ویسے بھی اللہ نے اپنے ولیوں کو فقیروں میں چھپایا ہوا ہے۔ میں قلندر کی درگاہ پہ ایک کافی میں گیا، وہاں کافی ہے نا جانتے ہیں آپ سب، تو کچھ فقیروں کے پاس بیٹھ کر قلندر کا کلام سن رہا تھا، 100 سے زیادہ اشعار ایک فقیر کو یاد تھے، فارسی کا کلام، اور مجھے ایک کچھ دیر کے لیے بدگمانی ہوئی کہ اسے یاد تو ہے مگر یہ مصروں کو سمجھتا نہیں ہے۔ میں نے کہا دو مصروں کی تشریح کرو، اس نے تشریح بھی ایسی کی جو عالمانہ تشریح ہوتی ہے۔ ایک فقیر نے باقاعدہ اسی اثنا میں، شاہ صاحب اسی اثنا میں ایک پراڈو آ کر رکی، بڑی مہنگی گاڑی، اس سے بہترین کپڑے پہنے ہوئے ایک جوان اترا، اور وہ ہمارے سامنے سے سلام اور یا علی مدد کہتا، وہ اندر ایک جھگی تھی اس کے اندر گیا، اور وہاں اس نے کپڑے تبدیل کیے، اور پھر پھٹے ہوئے کپڑے یا کشکول ہاتھ میں لے کر وہ وہاں سے نکلا۔ جب واپس جانے لگا مجھے شک ہوا کہ یہ وہی ہے، میں نے پوچھا یہ وہی ہے؟ کہا یہ وہی ہے۔ میں نے کہا جی ماجرا کیا ہے؟ یہ تو بڑی گاڑی سے اترا ہے، بڑے مہنگے کپڑے پہن کے بدل کے آیا ہے۔ کہنے لگا یہ ہر ہفتے آتا ہے اپنی ذات کی نفی کرنے کے لیے۔ کر لیا آپ نے؟ خبردار چھوٹے کسی کو اس حلیے میں دیکھ کر کبھی حقیر نہ جانیے گا۔ اللہ نے دنیا مومن کے لیے بنائی ہے، مومن کو دنیا کے لیے نہیں بنایا۔ بڑی گاڑی میں بیٹھی ہے مگر پیدل چلنے والے کو عظیم جانیے، کیا معلوم اللہ کا ولی ہو، بے شک اللہ کا طریقہ بھی بڑا نرالا ہے، جی بڑا نرالا ہے اس کا کام۔
بستر پر نبی نہیں تھے، علی کو لٹا کر اللہ انتظام کر رہے ہیں، غار میں نبی تھے مکڑی کا جالہ تنوا کر اللہ انتظام کر رہا ہے نہیں ہے، اللہ کے کام بتا رہا ہوں، اللہ کے کام کیسے ہیں۔ خانہ کعبہ کو گرانے کے لیے ہاتھیوں کا لشکر آیا تھا، اللہ نے ہاتھیوں کے مقابل اگر ہاتھی بھیجے ہوتے تو ہاتھیوں کی طاقت کو تسلیم کر لیا ہوتا، اللہ نے ہاتھیوں کے مقابل ہاتھی نہیں بھیجے۔ اتنا قوی ہے کل جانور، اس کو مارنے کے لیے اتنا سا پرندہ۔ اللہ کا حکم یہ ہے کہ اپنے دشمن کو جتنی اہمیت دو گے وہ اتنا بڑھتا چلا جائے گا، نظر انداز کرو گے وہ ختم ہوتا چلا جائے گا۔ پاکستان میں ہمارا ویسے بھی کوئی دشمن نہیں ہے، جنگ بن میں مجلس پڑھ رہا ہوں، میں اپنے اوپر ضروری سمجھ رہا ہوں ایک جملہ کہنا، بسم اللہ، پاکستان میں ویسے بھی ہمارا کوئی دشمن نہیں ہے۔ یہ جنہوں نے ہماری دشمنی کے نام پر پاکستان کی دیواروں کو کالا کیا نا، کافر کافر کے نعرے لکھ کر، یہ اس قابل نہیں ہے کہ ہماری دشمنی کا عنوان پائیں۔ ہم سے دشمنی کرنے کے لیے قابلیت ہونی چاہیے جو ان میں نہیں ہے۔ ہمارا دشمن بڑا بے وقوف ہے، اس پہ مجھے خوشی نہیں ہے، ہمارا دشمن بڑا بے وقوف ہے، اس کی بے وقوفی کی دلیل یہ ہے وہ ہمیں مار کر مسترب ہے، ہم مر کے مطمئن ہیں، ہم جنازوں پہ جنازے اٹھا کر بھی مطمئن ہیں۔ بے شک آج حیدری، آج جھنگ کے دہشت گرد ہوں یا خیرپور کا دہشت گرد ہو، منو مٹی کے نیچے دب گئے کیڑے کھا رہے ہوں گے، ان کی آرزو یہ تھی کہ مجلسیں بند ہو جائیں، جلوس بند ہو جائیں، عزاداری بند ہو جائے، وہ کسی مٹی میں دبے ہوئے کیڑوں کی غذا بنے ہوئے ہیں، ہم تو آج بھی چوک پہ مجلس کر رہے ہیں، ہم تو اب بھی اسی انداز سے آگے چل رہے ہیں۔ اس ایک صاحب کہنے لگے حسین سے ملتا کیا ہے آپ کو؟ میں نے کہا امام حسین سے اگر کچھ نہ مل رہا ہوتا نا تو مجمع کم ہونا چاہیے تھا، مجمع کا بڑھنا بتاتا ہے کہ حسین دے رہے ہیں۔ ایک قرآنی علمی دلیل دے کر اب تک بھی گفتگو میں نے کوشش کی ہے کہ مضبوط بات ہو۔ قرآن مجید پہلا ہی صفحہ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، اب صاحبان تقوی کی نشانیاں۔ متقی کسے کہتے ہیں؟ الذین یؤمنون بالغیب، متقی اسے کہتے ہیں جو غیب پر ایمان رکھتا ہو، وَيُقِيمُنَّ الصَّلَاةَ، اور جو نماز کو قائم کرتا ہو، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، اور ہم اسے دیتے ہوں اور وہ بانٹ دیتا ہو۔ متقی اسے کہتے ہیں، اللہ اسے دیتا ہے وہ بانٹ دیتا ہے۔ عام متقی تو اللہ سے لے کر بانٹ رہا ہو جو امام المتقین ہے، اگر میں اس سے مدد مانگوں تو مجھے یقین ہے کہ اللہ علی کو عطا کر رہا ہے۔ سبحان، اور ہم کوئی عقیدہ اپنا قرآن سے ہٹ کر نہیں رکھتے، اللہ نے اس کلام کو اہل بیت کی عظمتوں کا عنوان قرار دیا ہے، سب سے چھوٹا سورہ مگر عظمت کا سب سے بڑا عنوان۔ اللہ کے کاموں میں اور بندوں کے کاموں میں ایک فرق یہ ہے کہ بندوں کے کام ابتر کہلاتے ہیں اور اللہ کے کام کو کوثر کہا جاتا ہے۔ کوثر خیر ہی خیر، میں نے بہت زحمت دے دی، جلسہ ایسا ہی ہے کہ اتنی ہی دیر باقی رہنا چاہیے، اور میرے بعد مجھ سے بہتر پڑھنے والے ہیں اور کونہ مشق لوگ ہیں، میں دو جملے اور کہہ کر آگے بڑھوں گا۔ عزیزان گرامی، سیدہ کی عظمت اس وقت لوگوں پر آیا ہوگی جب محشر ہوگا۔ یہ دنیا تو ویسے ہی توہمات کی جگہ ہے، واہمات، دھوکوں اور فریبوں کی جگہ ہے نا، یا جو چاہو کرتے پھرو، مگر جب محشر ہوگا تو محشر کی خاتون کو سیدہ کہا جائے۔ سبحان اللہ، میں ایک حدیث سنا کر اپنی بات کو منزل دوں گا، نبی فرماتے ہیں ابعث علی البراق، میں براق پر بٹھا کر لایا جاؤں گا، وجبعث علی علی ناقتی، اور علی میرے ناقے پر لا کے بٹھائے جائیں گے، بٹھا کر لائے جائیں گے، اور یو باس الحسن والحسین علی ناقتین، حسن حسین اپنی اپنی سواریوں پر لائے جائیں گے۔
وَيُبَسُ الْأَنْبِيَاءَ عَلَى الدَّوَّابِ، ہر نبی ہر امام ہر ولی اپنی اپنی سواریوں پر ہوگا، جب سواریاں سج جائیں گی تو تُبْعَثُ فَاطِمَةُ أَمَامِي عَلَى الْعَتَبَةِ، تو فاطمہ عزبا نامی سواری پر بٹھا کر لائی جائے گی اور وہ سواری میری سواری کے آگے چلے گی، سب سے آگے سیدہ کی سواری، پھر سرکار کی سواری، پھر مولا علی کی، حسنین کی، ائمہ کی، انبیاء کی، کاروان ہدایت کی سالاری جناب زہرا کے پاس سیدہ کی سواری آگے چل رہی ہوگی، جب پہنچیں گی نا عرش الہی کے سامنے فرمائیں گی روکو میری سواری کو روکو، جب سواری رک جائے گی تو آواز قدرت آئے گی، فاطمہ کیوں رکی ہو، بی بی نہیں رکیں گی، نبی رکیں گے، علی رکیں گے، پورا کاروان رک جائے گا، آواز قدرت آئے گی، فاطمہ کیوں رکی ہو، بی بی فرمائیں گی، یا اللہ بے دم میں نو تلت، مجھے آج بتایا جائے میرے بچوں کو کیوں مارا گیا، آواز قدرت آئے گی، فاطمہ مانگو کیا مانگنا چاہتی ہو، بی بی فرمائیں گی، یا اللہ مجھے حسین ایسا دکھا جیسے عصر عاشور تھا، عزادارو زاکرین بیٹھے ہوئے ان کا تجربہ بہت زیادہ ہے، بعض اوقات ایک جملہ رونے کے لیے کافی ہوتا ہے، گھنٹوں روتے رہے نا اس ایک جملے پر، وہ جملہ بڑا جملہ ہوتا ہے، نجف اشرف میں، حرم امیر المومنین میں، صاحب فتوائے تحریم تمباکو شیرازی بزرگ مجلس میں بیٹھے تھے، ذاکر مجا مسائب پڑھ رہا تھا، اس نے مسائب پڑھتے وقت جب ایک جملہ کہا نا تو اس پہ چیخیں مار کر ہوئے، تین گھنٹے بے ہوش رہے، اور وہ جملہ یہ تھا کہ آواز دی گئی زینب کو دربار میں لایا جائے، گھنٹوں رویا جائے اس ایک جملے پر، جب پوچھا تھا نا یزید نے، زینب بتاؤ سب سے بڑی مصیبت کیا تھی، میری بیوی نے یہ سوچ رہا تھا شاید بیوی فرمائیں گی حسین کی شہادت میرے بھائی کا مارا جانا، میرے بھائی کے بدن پہ گھوڑے دوڑا دیا، یہ سب سے بڑی مصیبت تھی، کہنے لگا یا زینب بتاؤ سب سے بڑی مصیبت کیا تھی، میری بیوی نے فرمایا زینب پر سب سے بڑی مصیبت یہ ہے تو جیسے سے بات کر رہی ہے، کہاں علی کی بیٹی اور کہاں محوے کلام، وہ بھی یزید سے بات ہو رہی ہے، زدارو ایک جملہ رونے کے لیے کافی ہوتا ہے، ابھی میں سندھ میں ایک جگہ مجلس پڑھ رہا تھا، مجمع کم و بیش ایسا ہی تھا، بعد میں پیار کرنے والے سیلفیاں یہ جو مسائل ہوئے ہوئے، ایک مجھے دھکا لگا، میرا ماما سر سے گر گیا، تو جو بانی تھا ہاتھ جوڑ کے کھڑا ہو گیا، دوسرے نے اٹھا کر مجھے دیا، جب وہ مجھ سے معافی مانگنے لگا تو مجھے رونا آیا، کسی کی نیت تو خراب نہیں تھی نا، محبت کرنے والوں کا دھکا لگا، میرے سر سے ہمامہ گر گیا، بانی مجھ سے معافی مانگ رہا ہے، حسین کا ہمامہ اتار کے لے گئے، کوئی اتار کے لے گیا، آیت اللہ رسولی محلاتی نے اسے لکھا ہے اس روایت کو، ابن عتیبہ نامی ایک یزیدی لشکر کا سپاہی، وہ کہتا ہے میں جب پہنچا تو خیمے لٹ چکے تھے، مجھے لوٹنے کے لیے کچھ نہیں ملا، تو میں نے ایک سپاہی کو دیکھا کہ جس کے ہاتھ میں بہت کچھ ہے، میں نے کہا مجھے کچھ نہیں ملا تم نے سب لوٹ لیا، کہنے لگا دیر نہیں کرو حسین کا لاشا لوٹا جا رہا ہے، بڑے سخت مصائب ہیں، اللہ کرے بیان کر پاؤں، وہ کہتا ہے میں دوڑتا ہوا پہنچا اس جگہ جہاں حسین کا لاشا تھا، تو میں نے کیا دیکھا امامہ کوئی لے جا چکا ہے، حسین کی نالے نے کسی نے اتار لی، ابا کسی نے اتار لی، کوئی چیز حسین کے بدن پر نہیں چھوڑی، مگر میں نے دیکھا ایک پھٹا ہوا کرتا ہے جو جگہ جگہ سے حسین نے خود پھاڑا تھا، میرے مولا نے کہتا ہے ایک پھٹا ہوا کرتا ہے، تو میں نے سوچا اس کرتے کی تو کوئی قیمت نہیں ملے گی، ابن عتیبہ کہتا ہے میں نے سوچا اس کرتے کی تو کوئی قیمت نہیں ملے گی، میں چھوڑ کر جانے لگا تو میری نگاہ پڑی کہ حسین نے اس کرتے کو روکنے کے لیے کمر میں پٹکا باندھا ہوا ہے، تو کہتا ہے میں بیٹھ گیا کہ اس پٹکے کو کھول لوں،
جب میں حسین کے بدن کے برابر میں بیٹھا تو اس میں دو گراہیں لگی ہوئی نظر آئیں۔ حسین نے پٹکے میں دو گراہیں لگائی ہوئی تھی۔ کہتا ہے میں بیٹھ گیا، گراہ کھولنے لگا تو حسین کا ہاتھ اٹھا اور اٹھ کر اس پٹکے کی گراہ پر آ گیا۔ کہتا ہے میں نے ساری طاقت لگا دی مگر حسین کا ہاتھ مجھ سے اٹھتا نہیں تھا۔ حسین نے اس گرہ پر ہاتھ رکھا ہوا تھا، وہ ہاتھ مجھ سے اٹھتا نہیں تھا۔ میں جملہ بڑا سخت کہنے جا رہا ہوں۔ کہتا ہے میں نے خنجر نکال کے حسین کا ہاتھ کاٹ دیا۔ رونے والوں سے پوچھوں، زینب نے کیسے دیکھا ہوگا؟ زین العابدین نے کیا؟ اللہ لعنت اللہ قوم الظالمین۔ تھوڑا پیچھے ہو میرا پتر، لے آؤ یار ممبر رکھے۔